ملک کرغستان سے مجلس علماء کے رئیس نائب رئیس اور دیگر رفقا دیگر آفیشل کے ساتھ سات رکنی وفد یہ باب المدینہ کراچی پہنچ چکا ہے. اب ہم ایئرپورٹ سے نکل کے مدنی مرکز کی طرف جا رہے ہیں. لوگ ہیں یہ کابل کے طواف کر رہے ہیں اور یہ چار حصے ہیں قرآن قرآن زبور انجیل قادری نقشبندی سون اور دے چشتی دیکھا جب ان کے سترے کردار کو بڑے بڑوں نے مان لیا عطار کو. کرغستان کے جو ہمارے عاشقان رسول جمع ہیں ہمارے صد مدنی انہیں بتا رہے ہیں جو میرے سنت کے یہاں جنت ہال میں جو ماشاءاللہ یہ فریم لگی ہوئی اور ان میں جو مدنی پھول ہیں ان مدنی پھولوں کی ان کو وضاحت کی جا رہی ہے. بڑے سبق آموز کے مدنی پھول دنیا کے دیکھنے آتے گئے بس عطار کو دیکھنے آتے گئے بس عطار کو. میرا سہرا مولا یا صلی وسلم دائماً آباداً علی حبیب بيك خير الخلق كلهم. سيدي عطارة مرشدي عطارة سيدي عطارة مرشدي عطارة.